بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات العلم، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه ورثك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد، وعجل فرج آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات تلاوت فرماؤ. عظیم خاندان تے سارے مل کے صلوات اونچی آواز نال پڑھو. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بلند تر صلوات. دعائے مالک جملہ مومنین مومنات دی عبادت قبول فرمائے. اللہ بانیان دا صافی ادا بچھایا قبول فرمائے. اس شہر دے جتنے آزادار دنیا تو ٹر گئے ہیں، مالک مغفرت فرمائے. بالخصوص بابا خادم حسین شاہ صاحب کی بلا، بھائی اسد آباد شاہ صاحب کی بلا، مالک درجات بلند فرمائے. اللہ پیر کامران کو دن دگنی ترقی عطا فرمائے. امام حسین دے سارے ذاکران کو مالک حق بیان کرن دی توفیق عطا فرمائے. اللہ مومنین کو حق سنن دی توفیق عطا فرمائے. کائنات دا اللہ بارگاہ کو تا ظہور قائم آباد فرمائے. ان سارے دعاواں دی قبولیت واسطے صلوات اونچی آواز نال پڑھو. اٹھتی چا کے بہت بڑے ذاکران دی نگری، انہا ذاکران دی نگری جنہ دی ذاکری دنیا مثال ہی کوئی نہیں، تو انہا دے شہری میں کوئی موقع مل گئے ڈفٹی پا کرن گا، تو میں ایک ایسے شیر تو ابتدا کرا کہ توارے ذہن تو سارے بوجھ ہٹ ونجن، ذہن تے صرف حسین ہی رہے. او شیر کے رائے سہرا کربلا کا نقشہ عجیب ہے، سہرا حیدری، سہرا کربلا کا نقشہ عجیب ہے. ویروں میں شیر پورا کرے سا ہاتھ ہر ویسی. سہرا کربلا کا نقشہ عجیب ہے، نہر فرات دور ہے کوثر قریب ہے. سبحان اللہ، حیدری. اور ایک شعر اور ہی پڑھتا شاعرہ دے، میں کربلا گیا جنت دی خواہش ہے، جنت دا لالچ، کربلا ونجو تا جنت لبدی ہے نا، آدھے کیا تا جنت دے لالچتے ہاں. یوں تو چلا تھا مانگنے جنت خدا سے میں، یوں تو چلا تھا مانگنے جنت خدا سے میں، کرب و بلا کو دیکھ کر نیت بدل گئی. ہاں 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 ہاں. امام حسین دے صدقے مالک تنوں رنگ لاوے، اللہ دنیا کہیں نہ محتاج نہ کہیں، کیونکہ انہوں نے مجلے سے میں ادا ہونا جنہ سہرا کو مؤلہ بنایا. جنیر صاحب جن دو نظمین، پہلی نظم دے دو شیر، دوجی نظم دے دو شیر، تو ادا ہاں نہ ٹھرون یہ انہاں ذاکران دی کیا بات ہے جیڑے ایسی ذاکری کریں دے ہیں. کربلا ایک ایسی وادی ہے،
بہت فرمایا سبحان اللہ جی جتھا آئے سارے نبی ہیں رکا کوئی بھی نہیں جی ریان ہیں اللہ مان کر کے گزر ویندے ہیں جدا کائنات دے امام دے قدم ہیں نا امام حسین بادشاہ گھوڑا روکے کافلہ روکے کافلے دا رکن آئی سمین حلی اس وقت نہ رکو اتھا کوئی نبی نہیں رکا جلدی گزرو میں امن دی جا نا شبیر فرمیندن گزر کے ونجنا ہوندا تا آما کیوں ہا اللہ ہو حیدری گزر کے ونجنا ہوندا تا آما کیوں ہا بول پہ یہ زمین کس غرض تے آئے ہو فرمینن خرید کران واقعی نہ کرو خرید میں کاشت نہیں ہونا میں فصل نہیں دیونا میں کوئی نبی آباد نہیں کیتا ہاتھ ہلوانی اٹھتی آلے اترو جملہ کھان خرید جو کرے سو فصل میں نہیں دیونا آباد میں نہیں ہونا کیوں خرید کریں دے ہو کربلا دی خاک تے آترا کے فرمیندن گھبرا نہیں خرید کر کے تک معلہ بنا ونٹے جڑ گیا سبحان اللہ زمین آدھی یہ دیکھ دھاوے جو پیک رہے دے ہو تارو فیدے جان دے ہو میں کیلی زمین ہوں امام فرمیندن میں یہاں زمانے دا امام امام ہوندہ یو اے جیڑا ہر شاہدہ علم رکھے میں تے کو جاننا کوئی تعارف اگر کرام نہیں ہوئی تو تو اپنا کراتے وقت میں دے سون جنیر صاحب نے چاہیے کلم انہوں نے کہا زمین بولیے زمینہ دیئے حقیقت اپنی چتاوتے کو متا تو سمجھے امن دی جہاں نہ جھوک این جاتے بن مسافر میں کربلا ہاں میں کربلا ہاں اے نظم نہیں اگلی پردہ شبیر بولن حضور فرمایا مختصر کر میں ازلوم ماندے دلی دا چائنا زمین کربل سنار میں کو تو کربلا ہے تا میں حسینہ ہے حیدری ہونا کہ لشیری نظم دا پڑھنا زمین آدھی گھر کتا ہے امام فرمیندا مدینے زمین آدھی سدھے مدینے چمیلو آئے ہو شبیر فرمیندا نہیں گھروں حرم دو حرم تو تے دو گھروں حرم دو حرم تو تے دو آیا دل وچ اے مٹھ کے میٹھے سفیدی اولاد دیا اکھیں دیکھ سکدیاں نہیں کہ عرش کیتھے زمین آدھئے اتھا آمان لال تو سب بندیاں کو عرش دکھا گن سو سینے تے ہاتھ مار کے فرمائنن تکو مؤلا بڑا انہا کو دکھا منا ہے جو عرش ہی تھے بہن زور لگ دا پیئے ویرون میں بھی ارشاد پتر حسن میں باعث فخر والدینہ زمین کربل سنان میں کو تو کربلا ہے تمہیں حسینہ ایک بزرگان دا پرانے چار شہرین بند دی صورت تھی لکھی ہوئے بیا کہیں کو یاد ہوئے ناوین باوی مسرد شاہ صاحب کی بلا کو یاد ہو سن جو پرانی ذاکریہ لے اے بہت سارے جملے یاد کی تھی بدن تو آپ کو یاد ہو سن پرانے بزرگان تو پڑھیں دن تو او میں ہوں دے دو شہر پڑھ دا دو مشرے تو دیکھ رہے بھی انہاں ذاکران دی ذاکری تے محنت کتنی آئی وہ کتنے مقبول ترین ذاکر زمین آدھی ایک گھروں آئے ہو کعبیچ آئے ہو میڈو اوہے بیت اللہ اتھا پڑھو حاج حاج چھوڑ کے میں ناکہ زمین آ جتا آبادی دا تصور ہی نہیں حاج چھوڑ کے میڈو آگئے ہو انہیں کربلا دی خاک تے ہتھ رکھے بہ گئن حسین تے فرمینن کعبہ جاہ مسجود توڑے تے نڈوڑا شان صدی سی ہائے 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 کعبہ جا مسجود توڑے تیرا دوڑا شان سنی سی اندہ حج ہوندہ ہیک موسم کو تیرا ہر موسم حج تھی سی اللہ حافظ
حیدری امام فرمیدن تو ان آباد تھی سے اچھا او اٹھتی چاکی یا پاکستان دے کہ شہری زہر دا ٹائم تھی سی اذان مل سی کوئی بندے مسجد جلے سے نماز پڑھ سن کچھ گھارج پڑھ سن کچھ دیرے تے بیٹھن تا دیرے تے پڑھ سن کوئی نہ پڑھ سن یہ ہر شہری چیز ہے کہ مسجد اذان مل دی ہے تا بندہ وات وینے ٹائم تھین دے تا بندہ نماز پڑھ دے تو ہیک دفعہ کربلا وائٹا سائی تو دیکھ دیکھا شبیر توحید کیویں منوائیے دوپہرن آدھ راتے عشاء تو بعد تہجد تو پہلے تہجد دے بعد ناشتے دا ٹائم کھانے دا ٹائم چاہ دا ٹائم چوی گھنٹیاں دا کوئی منٹی نہیں جو حسین اللہ دا سجدہ نہ کروایا ہوئے جائیں ویلے ویسو حسین بادشاہ دی بارگاہ اچھا اللہ دا سجدہ ہے کربلا ون باستو لان المومن پہلا سجدہ اللہ دا ہے جو تائیں اللہ میں کو کربلا دکھائیے ہیں جائیں کائنات تو ان توحید منوائیے او کو حسین آدھا مسجد کے سامنے تجھے ماتم ہے ناگوار دیتے نہ سر حسین تو پڑھتا نماز کون مسلمان سارا احسان حسین لائے اج ہر بندہ اپنے آپ کو غیرت مند سمجھ دے پردہ دار سمجھ دے تا احسان حسین ابن علی دائے اجازت ہوئے وقت کوئی سامنے رکھنے جو نماز ہوئے وقفہ ہوئے تو میں تو آپ کو ہی قدر قصیدہ چاہ سنا ہوں اچھا وہ جا بول نوکر کہنے آئے چلو اس تو پہلے ہی شیر ہو چپڑا پھر باب اندہ حکم اگر میں قصیدے طرح مصرا پڑھ کے ربایاں پڑھنا آج باب اندہ حکم ہے میں تو وہ قصیدہ سنے نا سارا مل کے بہت بڑا نعرہ حیدری شیر مجھے دل آگئے پرانا آستان بزرگاندہ میں استاد انہیں دے نالوی بارگاہ جو مجلسہ پڑھا گیا استاد مرید عباس سنجھا آپ نے ذاکری جو گھر جو ہے آپ نے ذاکری جو کئی دفعہ انہیں تھی قصیدہ پڑھائی میں کوئی آجتیں یاد ہے انہیں دے پڑھنا یاد ہے اٹھتی اللہ دی داد یاد ہے وہ میرے ذہن پہ داد ہوا گونج دی کھڑی ہے تو میں آج انہیں دی یاد ہی چھ ہرتوں میں شیر سنے خیبر دا میدان گزر گیا انتالی دہاڑا فوج لڑ دی رہی خیبر فتح نہ تھیا اللہ دے نبی دعا دے حد چین پالنے والا تو اللہ مدد کر خیبر فتح نہیں ہوں دا تا میرا وعدہ سچ نہیں ہوں دا تو میں سچا میرا وعدہ سچا کر تو اللہ مدد کر تیرے حکم دے مطابق میں تا اعلان کر بیٹھا جو اذان 40ویں روز میں نہیں ویسا تو اللہ مدد کر او ذاتا دیئے ناو دے علی ان علی کو سڈ اے دری بسم اللہ اللہ دے نبی نے ایک صلوات اچھے والنال پڑھ گئے ایک بلا صلوات دی تقلیف کرو اچھے والنال صلی اللہ محمد و آل محمد زین میرے پاس حراسی توانا میں قصیدہ شروع کریں شکر چل گئے مشین رہی ہے نہ ہی چلے بزرگان مجھے اسا جیرے دور استاد دلالہ ہیں تو آپ کو یاد ہے 35 سال پہلے
ساؤنڈ تاں اس نوں ہونا ہے نہیں سپیکر کول ہے نا سارے بزرگ سپیکراں دے بغیر پڑھدے ہیں بڑے مطمئن تھی کہ پڑھدے ہیں ہے پڑھن والے دی کیسے لگدی ہے سنن والے دی لگدی ہے توڑ آواز اصل مجلساں ہن بھی ساؤنڈ دے بغیر تھی سکدی ہیں صرف تساں میک دی آواز سنن دے عادی تھی گئے ہو اساں میک تے پڑھن دے عادی تھی گئے اللہ دے نبی نے موقع تے خیبر دو خیبر چ بیٹھ کے موقع تے مدینے دو تے فرمایا شاہ جواد ویر شاہ جواد ویر شاہ جواد ویر شاہ جواد شاہ جواد شاہ جواد شاہ جواد دکھیاں دی دھیر آجا شیر ببر غزن پر او جگدا امیر آجا شاہ جواد ویر حیدری وعدے دے مطابق شیر سناواں فرمانن یا علی آؤ میں تو کو دسا تاری تلوار دیکھنے واسطے کینکو انتظار تے کتھاں کتھاں انتظار فرمانن زہر دی کوٹ تے بانگ سناواں پت مرداں پت رکھواں تلوار چل بسم اللہ جوانی ماں زہر دی کوٹ تے بانگ سناواں کوٹ تے بانگ سناواں ساؤنڈ والا ویرن ساؤنڈ چلاواں ہن کو چلنے میں یاد حسین زہر دی کوٹ تے بانگ سناواں پت مردا ہے پت رکھوا تلوار چل کل ارشیا ملا الا علی دس رلو لگا ملا سہرا فتح دپا وے فتح دپا سدی آئی کدی آ جا شیر بابر غزل پر جگدا یا میریا مل کے حیدری خیر ہونے کو چلنے میں ویرو نا کھڑے بابا کھڑے ساؤنڈ چلانے میں اصل پٹرول ہی تو مانگا ہے نا ساؤنڈ والا بجلی آوے تو بھج دے بھی چلو بھی جڑا کوئی گھوٹ پٹرول تو بچ ونجے مل کے لارا ہے دری دیر نہ کر میں دسوں آوے دنیا رنگ بدلا گئی بابا شاہ میں قصیدہ پڑھ رہا ہوں تھوڑا میں کھول جاؤں تھوڑا میں کھول سہی ہونے آوے سلامی مولا بچ کر تاب آ گئی ہے
وعدہ کیتا ہے ربایاں تواریاں ادھاریاں آج تو لوں میں قصیدہ سناواں میرے آقا میرے حادی میرے وارث پردہ غیبت وچ بہ کے مجلس پاک سن وی رہن سانوں ویکھ ہی رہن دسنا ساڈے ہی حق بننا ہے میرے مولا ساڈے نال حال کیا ساڈا بن گئے شکل زنانی مرد وجود شکل دیکھے نہ تو رو دیے میر لہو دیکھے دیے میر لہو دے دل مانگے تواڈا پا کے مروں دے دل مانگے تواڈا پا کے مروں دے شالج پا صاحب کمال بار ال جد اپنی نا دین او جلدی دنیا دین تے چھا گئی اللہ اکبر مہربانی دنیا تے چھا گئی تو سارے کنار لا کے میں دعا پیا منگنا پردہ دار ماما بھیڑا دھیاں سارا کنار لا کے دعا یا پیا منگنا در لائے پوین بھین بھیرا دے بین تھیون باندے آن نیما دے مسافر شام آ پر چاچری سولا میر کو آ گئی فلا شام کو آ پر چاچری سولا میر کو آ گئی ہے مسافر شام کو آ پر چاچری سولا میر کو آ گئی ہے مسافر میرا پڑھنا ہی سوکھا ہے تہاڈا سننا ہی سوکھا ہے سولہ بھیرا کوہاونے اوکھے چل ہے قبول میرا اللہ عزت حسین نواز دے جتنے غریب امیر سید امتیاں ہیں اینا کوئی سال اتنا رزق دے میں دھیاں گھن ونجن کربلا ونجن دسن دھیاں کوئی ہوا کربلا ہے اوت بین کھڑی ای ات برا مارے اٹتی آلے آو میں وسدی جاتے کھڑا پڑھنا تو ارے وسدے لوگ آئیں اگر کوئی مسافر مر ونجے کوئی مرے بے وطن دینے لوگ کفانے کوئی کوٹھا سائن دا چانے وچ مار رو بانے نہ کفانے نہ دفانے آلا یک تانے کیوں یوں مات پوشا کیوں تاری حسین مسار بابا جی بابا مات پوشا کیوں تار حسین مسار اجو پیشی مسافر مارے اتوں دی دی دیگر تھئیے شام تیروں یا فوجاں دی آ بھیڑ خیا مت تھئی سکے یہ کبھی بھی قرآن کو سر صدقہ تھی بسم اللہ کرو تھوڑے جہ منٹ دی مجلس اور پڑھتا ٹائم کو سامنے رکھ کے آ نہ دے دا علما والا تیری بہن لوٹی دی
درجات بلند میں چاچا غلام شبیر کلوری مرحوم میں قریشی صاحب میں او ایک بند پڑھ دے انہیں آئیں بھی دہمید ڈھل دے آتائیں سینیا سبھی رات رہیا او جدا پھرا تھی ختم گئی آکول سجا بسم اللہ بھائی پردے سلامت رہنے او جداس بھی راتی ختم گئی آکول سجا آدھ گئی او اٹھیو سادہ قیدی بچڑا تیڑیا پھپیا لٹیا تطہیر دیوار سسینی کو آج منز لاشا مجد ہے میں سکتے تھے درجات بلند میں باب صاحب حسین شاہ بھی حلال ہے او ایک بند پڑھ دے انہیں آئے نجا مظلوم دی لاش ترپ دی ودی آئی شالا شمر دے بچڑے ملے نے کتا فوج گھن کے خیمہ دو ٹول پہ اے انہا خیمہ دو ٹولے جہنہ پارے دار عباس آئی اجا خیمہ دو کچھ دور آئی میری وڈی سین دا پہلا وینہ اے واہو ہجابا اے کمینہ خیمہ دے بارو رک گئے حق المار کے آدھے ہونہ رو نئی ملکہ یسر بدی کار گزریا میلا آیا لکھفا جو دے تاک نہیں پونی حالی جائے ماں جی بابا جی بس لائے اور رونی کیوں ہے شاد غازی کو تیری آن کرے میری بخشے جو گیاں تبڑیاں ہنجو آگئے ہیں ایک بند انہا دا پڑھا ہے بھی یہی پڑھ رہا جی بابا بسم اللہ پردے سلامت رہنے اور فرمے لے انہیں آئیں جدہ شمر نے تنزیہ گل کی تیگیا حال سارا آو سارا انہیں لے سر کے فضا کو فرمایا ولیا کاما مید غازی کو پئی پچھ دی آئی بھیڑ سلا کیری سلا میں نشین پچھئے بی بی آدھی امائے آپ اللہ یا شمار اللہ بسم اللہ بھالو جوانی ہمارے مالک رنگلا جی بسم اللہ بیڑ پیا دیا مائیں آپ اللہ یا شمار میری ماں دی پا کرنا مائے غیرت مند لوگیں کھلا پڑھنا پردتار لوگیں کھلا پڑھنا مضمون آؤ کھا گئے پردے دی قیمت پوچھویں ایک تا خیرت مند تو پوچھیں پردہ کتنا قیمتی ہوں دے یہ کچھ میری ماما ہیں بھینے ہیں میری دھی ہیں
انائت تہاڈے چو اگر کوئی اللہ اس وقت نہ آنے کوئی آ ونجے تے آکھے جو میں لٹن آیا دکھائے دیکھا ہک بہ نال کیویں لکدی ہیں جدا شمر جیاں کتا خیمے آیا ہے کوئی بی بی فضا دا اولا کر گئی ہے کوئی آلیہ سین دی کر دا اولا کی نہیں کوئی مشہور لکدی آئی کی نہیں کوئی مشہور لکدی آئی میں مر ونجا جملے نہ پڑھا جدا ناتے کے قرآن یا تفسیرہ دے خلاف لائے نے جیری پیو نالی گھٹ بولے دی آئی پیراؤ دے کاتر نال بولیے رو کے آ دیئے جے لٹی آئی چادر ہون قتل چکر فرمایا جائی لارا جی بابا جی ہو میں غیرت ہاں بھلی اگلا تو سناوا مومنین حضرات جمعہ دا وقفہ اور لنگر نیاز نا وقفہ ہر بندہ لنگر نیاز بھی کرے اور جمعہ بھی پڑھے اور انشاءاللہ جمعہ تو فوراً بعد وقفے تو بعد مجلس آزاد سید شاہ مدرومِ کربلا دی شروع تھی ہوئی تھی انشاءاللہ دا کے خان مرید خان ہاشم کاٹھا والا انشاءاللہ اوپر سی اور سید نجم الحسن نوتو اور انشاءاللہ ذاکر انہیں آنے آئے وہ ممبر تے آنے مہربانی کر کے دور نہیں ہونا بس پانچ دس منٹ کا وقفہ ہو سی مہربانی کر کے آنے والی کرائے